मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के माबैन हल्की फुल्की मौसीकी से मामला दस्तों गिरेबान तक पहुंच गया था। एक दूसरे की लीडरशिप पर जिस तरह से इल्ज़ाम लगाए जा रहे थे, जिस तरह से किरदार कुशी की जा रही थी, एक दूसरे को धमकियां भी दी जाने लगी थी। पीपल्स पार्टी खसूसी तौर पर कह रही थी कि देखिए मरियम नवाज शरीफ साहिबा क्या कह रही हैं कि हाथ तोड़ देंगे, उंगली तोड़ देंगे, हमारा पानी हमारी मर्जी। इस तरह के रवैये दुरुस्त नहीं है, हम फिर इनके इत्तेहादी नहीं रहेंगे। गो कि हम हुकूमत का हिस्सा नहीं है, इसके बावजूद इनके इत्तेहादी किसी न किसी सूरत में है, उससे भी अलग हो जाएंगे। बाकायदा धमकियां दी गई। उधर टिकटॉकर बीबियों का मुकाबला करने के लिए पीपल्स पार्टी की लीडरशिप भी बयान पर बयान दाग रही थी, लेकिन ये पीपल्स पार्टी ही नहीं, किसी भी पार्टी के लोगों के बस में, इख्तियार में नहीं है कि इन टिकटॉकर बीबियों का कोई मुकाबला कर सके। इनका मुकाबला कोई कर सकता है तो या करवा सकता है तो किसी मिरासी को ही सामने लाकर करवाया जा सकता है। वो यहाँ पे मिसाल देना मुनासिब नहीं है। बहरहाल इन बीबियों ने सबको, इनको पीपल्स पार्टी वालों को, तहरीक इंसाफ वालों को, हत्ता के पूरे मुल्क को आगे लगाया हुआ है। कमर ज़बान कायरा और चंद ये अपनी पार्टी के दिफा के लिए आगे आते हैं तो उनको रोंद के मरियम औरंगज़ेब साहिबा, मरियम नवाज शरीफ साहिबा और खसूसी तौर पर अज़मा बुखारी साहिबा गुजर जाती हैं। अभी कमर ज़बान कायरा की तरफ से कहा गया कि ज़ुबान बंद करो, हाथ तोड़ दूंगी, ये कोई मुनासिब रवैया नहीं है। इसके जवाब में अज़मा बुखारी साहिबा की तरफ से कहा गया कि ढंग का मशवरा दें, सियासत ना करें। एक तरफ इनकी तरफ से कहा जाता है कि सियासत इबादत है, दूसरी तरफ ये कहते हैं कि सियासत ना करें। बहरहाल मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जो ऊपर वाली क़यादत है उसको पता चल गया कि हमने किस तरह से मामलात को चलाना है। अगर इकट्ठे ना रहे तो फिर कौन सामने आएगा? इमरान खान सामने आएगा। इनको हमेशा यही दिखा के, इमरान खान का हवा दिखा के, इमरान खान का ड्रावा दे के इनको मुत्तहिद रखा जाता है। जब ये आपस में थोड़ा सा इधर उधर होने की कोशिश करते हैं तो बताया जाता है कि इमरान खान है, इमरान खान तो होगा। अगर आप लोग इसी तरह से लड़ते रहे, झगड़ते रहे तो फिर इमरान खान आएगा तो आपका क्या होगा? कालिया क्या बनेगा? कालिया। ये सुनकर ये फिर से एक ही पेज पर आ जाते हैं। अब ये खबर आई है कि अय्याज सादक ने पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून की क़यादत को बिठाया, एक साथ बिठाया, उनको समझाया कि बंदे बन जाएं। तो उसके बाद फिर ये हुआ कि इनके दरमियान जो मार का आराई थी उसकी पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था और पुरानी तनख्वाह पर ये काम करने के लिए लोग तैयार हो गए। उधर यही अय्याज सादक साहब जिनकी चंद माह कबल 21 लाख तनख्वाह की गई है, 2.5 लाख तनख्वाह थी और खुद इनकी अपनी सिफारिश पर 21 लाख तनख्वाह कर दी गई। उन्होंने अब इसके मसरफ के लिए इसको कैसे खर्च किया जाए, कहाँ खर्च किया जाए, पहले इनके पास टाइम नहीं हुआ करता था। अब पता चला है कि उन्होंने अपनी तमाम जिम्मेदारियां, बल्कि बहुत सी जिम्मेदारियां और अपने इख्तियारात फाइनेंस कमेटी को दे दिए हैं ताकि ये अपनी इस तनख्वाह को कहीं इसका मसरफ निकाल सकें, कहीं इसको खर्च कर सकें। यहाँ जाएंगे, वहाँ जाएंगे, शॉपिंग करेंगे, दौरे करेंगे। इस तरह से इन्होंने अपनी जिम्मेदारियां और अपने इख्तियारात फाइनेंस कमेटी को दे के एक तरह से कौम पर एहसान करने का जिताया है। लेकिन दरअसल ये अपने इन पैसों का कोई ना कोई मसरफ निकालना चाहते थे, वो इन्होंने निकाल लिया है। पता चला है कि एक और जेंट्री बीच पाकिस्तान पहुंच गया है। पहले भी एक जेंट्री बीच पाकिस्तान आया था। कहा गया था कि ये बंदा आया तो पाकिस्तान में अरबों डॉलर की सरमायाकारी होगी, 100 अरब डॉलर की, 200 अरब डॉलर की, इस तरह से कई 100 अरब डॉलर की सरमायाकारी के बारे में बताया गया। अब एक और वफद पाकिस्तान आया अमेरिका का, वो नोटों के, डॉलरों के बोरे लेकर आया है। जनाब वज़ीर ख़ज़ाना साहब कहते हैं कि उनके साथ रेकोडे के मामलात में हमारी डील होगी। 18 रुकनी ये वफद है। इसके बारे में कहा गया है कि अमेरिका की तरफ से ये पहला सरमायाकारी का और तजारती वफद है। अगर ये पहला है तो फिर जेंट्री बीच वाला वो कौन सा था? इस तरह से हमारे ये हुकाम हमारे लोगों को, आम पाकिस्तानी को गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि पहला वफद पाकिस्तान आया है। पीटीआई की लीडरशिप की थोड़ी सी बात करते हैं। इनमें से हर लीडर, मैं एक मरतबा फिर दोहराता हूँ कि इनमें से हर लीडर, किसी एक को भी इस्तिस्ना नहीं है, सारे के सारे जो अपने आप को सरबकफ कहते हैं, सारे के सारे अंदर से सरबसजूद हैं। अपने आप को जिस तरह से ये लीडर कहलवाते हैं, शेर कहलवाते हैं, ये लीडर नहीं, ऊपर से लीडर हैं लेकिन अंदर से ये गीदड़ हैं। इनमें अली अमीन गंडापुर कल तक इस तरह से नारे लगाया करते थे
اور اچانک سے عمران خان سے وہ ملاقات کر لیتے ہیں۔ عمران خان نے ان کو کئی بار بلایا لیکن وہ نہیں گئے، لیکن اچانک سے انہوں نے کہا کہ مجھے اجازت نہیں دی جا رہی، لیکن پرسوں وہ اچانک سے جاتے ہیں، عمران خان سے 2.5 گھنٹے ملتے ہیں۔ یہ کیسے ممکن ہو گیا؟ اور جیسا کہ کہا کہ یہ سارے کے سارے لیڈر کمپرومائز ہیں، جو جیل میں رہ چکے ہیں وہ بھی کمپرومائز ہو گئے، جیسے کہ اعظم سواتی ہیں، علی محمد خان ہیں، شہریار آفریدی ہیں، اس طرح کے جتنے بھی لیڈر ہیں سارے کے سارے، شیر افضل مروت تو پہلے ہی پلانٹ کیا گیا تھا، باقی بھی اسی طرح سے لیڈر ہیں سارے کے سارے، ان میں سے ایک بھی استثناء نہیں ہے، سارے کے سارے اوپر سے یہ سر بکف ہیں، اندر سے یہ سر بسجود ہیں۔ گنڈا پور کی بات کر لیتے ہیں، وہ عمران خان سے جا کے ملتے ہیں، اسی طرح سے بیرسٹر صاحب بھی عمران خان سے مل لیتے ہیں، جب ان کو ضرورت ہوتی اوپر والوں کو کوئی پیغام بھجوانے کی تو بیرسٹر صاحب کو بھیج دیا جاتا ہے، اعظم سواتی کو بھیج دیا جاتا ہے، وہ بھی پہلے بڑے مرد مجاہد تھے لیکن پھر وہ بھی کمپرومائز ہو گئے۔ اسی طرح سے علی امین گنڈا پور وہاں پہ گئے تو سمجھ آ گئی، بعد میں جس طرح سے انہوں نے علیمہ خانم کے بارے میں باتیں کی، ان کو فوج کا ایجنٹ کہا، تو یہ کیسے ممکن ہے یہ علی امین گنڈا پور فوج کے بارے میں کہے کہ یہ MI کے لیے کام کرتی ہیں، اور ان کے بیٹے کی 3 دن میں ضمانت ہو گئی، حالانکہ ان کا بیٹا وہاں پہ موجود تھا، لیکن جو لوگ وہاں پہ موجود نہیں تھے ان کی ضمانت ہی نہیں بلکہ ان کو سزائیں بھی ہو گئیں۔ اس طرح کی یہ باتیں کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ علیمہ خانم پارٹی کو تقسیم کر رہی ہیں، تو انہی مقاصد کے لیے گنڈا پور کو وہاں پہ اچانک سے بھیجا گیا تھا، ملاقات کا اہتمام کر دیا گیا تھا۔ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ کس پچ پر کھیل رہے ہیں۔ کشمیر میں ایک مرتبہ پھر آگ لگی ہوئی ہے، وہاں پہ لوگ مظاہرے کر رہے ہیں اور ان کو کنٹرول کرنے کے لیے جس طرح سے پولیس استعمال کی گئی ہے، کہا گیا ہے کہ پولیس کے کئی لوگ شہید ہو گئے، پولیس کے 3 سپوتوں کے شہید ہونے کی خبر دی جا رہی ہے، کہا جا رہا ہے کہ 172 زخمی ہوئے۔ سے اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ مظاہرین کتنے ہو گئے ہیں جن کے لیے اتنی زیادہ پولیس لگائی گئی تھی۔ بہرحال مظاہرین بھی کوئی انڈیا سے نہیں آئے، وہ بھی کوئی دشمن کے ایجنٹ نہیں ہیں، دشمن نہیں ہیں، وہ بھی کشمیری ہیں، پاکستانی ہیں، لیکن ان کو آمنے سامنے لانے والے لوگ کون ہیں؟ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ وہاں پہ پہلے بھی اس طرح سے مظاہرے ہوئے تھے، بجلی کے حوالے سے ان کے مظاہرے تھے اور حکومت نے ان کے مطالبات تسلیم کر لیے تھے۔ 3 روپے یونٹ وہاں پہ ان کو فراہم کیا جا رہا ہے، اسی طرح سے آج بھی ان کے مطالبات تسلیم کر لیے جانے چاہیے۔ خبر اس حوالے سے یہ ہے کہ ایکشن کمیٹی کے مظاہرین کے سرکاری املاک پر حملے، جلاؤ، گھیراؤ، بعض کی سیکیورٹی اہلکاروں پر فائرنگ، آزاد کشمیر حکومت کی شہریوں سے پرامن رہنے کی اپیل۔ آزاد کشمیر میں مظاہرین کے حملے میں 3 اہلکار جاں بحق، 172 زخمی۔ حکومت کی عوامی ایکشن کمیٹی کو پھر مذاکرات کی دعوت۔ جھڑپوں میں 6 شہری بھی مارے گئے، 50 زخمی ہوئے۔ نجی ٹی وی نے یہ بتایا ہے۔ قاتلوں کو سخت سزائیں دی جائیں، شہداء کے ورثاء کا حکومت سے مطالبہ۔ 90% مطالبہ تسلیم کیے جا چکے ہیں۔ مہاجرین کی نشستیں ختم، وزارتیں کم کرنے کے لیے آئین میں ترمیم ضروری ہے، یہ حکومت کی طرف سے کہا گیا ہے، اور طارق فضل کو وہاں پہ لانچ کیا گیا ہے۔ تو ایسے ہی کاموں کے لیے اس بندے کو رکھا گیا تھا فارم 47 پر۔ بہرحال جلتے ہوئے کشمیر کو بچانا اس حکومت کی ذمہ داری ہے، ان کے جو بھی مطالبات ہیں بغیر کسی تاخیر کے منظور کیے جا سکتے ہیں۔ چھوٹا سا کشمیر ہے، ان کو بھی اپنے خلاف آپ کیوں بھڑکا رہے ہیں؟ ادھر ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا ہے کہ قطر پر کیا گیا حملہ امریکہ پر حملہ تصور ہوگا، گویا کہ جس طرح سے امریکہ نے اسرائیل کو گود لیا ہوا ہے، اسی طرح سے انہوں نے قطر کو بھی اپنی انگلی پکڑا دی ہے، اس کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے، دعویٰ کیا ہے ٹرمپ کی طرف سے۔ یہ کہا گیا ہے قطر پر حملہ امریکہ پر حملہ تصور ہوگا، ٹرمپ کے ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط ہو گئے، غزہ امن منصوبے میں ترمیم کی جائے، یہ فلسطینیوں کی طرف سے مطالبہ کیا گیا ہے۔ بہرحال ہم بات کر رہے تھے کہ ٹرمپ کی طرف سے قطر کو یقین دلا دیا گیا ہے۔ قطر پر کس نے حملہ کرنا ہے، کون حملہ کر سکتا ہے؟ وہی جو ٹرمپ کی گود میں ہے، اور قطر کو ٹرمپ نے اپنی انگلی پکڑا دی ہے۔ قاہرہ اور چند جیسے لیڈر اپنے آپ کو بڑا فنیر قسم کا لیڈر سمجھتے ہیں، بیانات داغ دیتے ہیں، لیکن جو مذاکراتی ٹیم وہاں پہ گئی ان میں ان کا کوئی تذکرہ نہیں تھا۔ جس طرح سے پنجاب کی بیویاں اپنے آپ کو بہت بڑی سمجھتے ہیں، ان سے بھی کسی نے نہیں پوچھا۔ ایاز صادق نے صلح کے لیے بلایا اپنے چیمبر میں، تو ان میں جانے والے پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے نوید قمر، اعجاز جاکھرانی، جبکہ مسلم لیگ نون کی طرف سے بات چیت میں شامل تھے اسحاق ڈار اور رانا ثناء اللہ، ان کے ساتھ اعظم نذیر تارڑ بھی موجود تھے۔
ایسی کمیٹیوں میں خورشید علی شاہ صاحب بھی ہوتے ہیں، لیکن آج کل ان کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، تاکہ جو ان کی کسر رہ گئی تھی اداروں کو ادھر سے ادھر کرنے، اپنے بندوں کو بھرتی کروانے میں، وہ پوری اپنی کسر صحت مند ہو کے نکال سکیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔